वसीम बदामी साहब, वसीम साहब, पीपल्स पार्टी ने यह मुतालबा किया जो कि बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि इलेक्शन जल्द और आइन के मुताबिक 90 दिन में कराए जाएं, लेकिन वो ये भी कहते हैं कि 90 दिन में अगर इंतखाबात नहीं होते तो कम से कम तारीख दी जाए। अब आपको क्या लगता है, पीपल्स पार्टी बज़िद है कि 90 दिन में ही इंतखाबात हो, या फिर सिचुएशन के अकॉर्डिंग पीपल्स पार्टी स्टेप बैक कर सकती है? मुझे लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात को इंश्योर करना चाहती है कि इलेक्शंस हो जाए, और यानी मुस्तकबिल करीब में ही हो जाए कि अगर एग्जैक्टली जो कि 9 नवंबर की बनती है उसमें नहीं भी हो सकते तो दिसंबर जनवरी तक। यानी बेहद साहब का ये बयान और पीपल्स पार्टी के कुछ हालिया बयान ये बताते हैं कि पीपल्स पार्टी को कहीं ना कहीं ये फियर है कि कहीं ऐसा ना हो कि इलेक्शन शेड्यूल ना आने की वजह से सिलसिला आगे ही बढ़ जाए गैर मुय्यना मुद्दत के लिए। तो एक दफा अगर इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो जाता है तो उसके बाद बहुत मुश्किल हो जाता है कि फिर वो उस इलेक्शन की पूरी मश्क वो शुरू हो जाती है, कागजात नामजदगी जमा कराना, मनसूख होना, ये सारा वो हो रहा। उसके बाद फिर इलेक्शन को डिले करना नामुमकिन नहीं, लेकिन बहरहाल खासा मुश्किल जरूर रहता है कि इलेक्शन का एक माहौल बन जाता है। तो पीपल्स पार्टी इसको चाहती है और उनको ऐसा लगता है कहीं ना कहीं ये उनको ये फियर है कि ऐसा ना हो कि जहां से डिसीजन हो रहे हैं वहां इलेक्शन को एक लंबे मुद्दत के लिए डिले करने का कोई मूड ना बन जाए। और इस वजह से बार बार पीपल्स पार्टी हर फोरम पे अभी आवाज उठा रही है कि हमें इलेक्शंस आज बिलावल सबका जो बयान है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। थोड़ी सी इसमें फ्लेक्सिबिलिटी भी है, रियलिस्टिक बात की उन्होंने कि चले अगर 90 दिन नहीं तो भाई 100-120 लेकिन हमें इलेक्शन की डेट दे ताकि ये मेक श्योर हो सके कि पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहा है। ऐसा नहीं कि साल 1.5 साल 2 साल अल्लाह जाने कब इलेक्शन होगा। तो ये उसी समत बिलावल साहब का ये बयान उसी समत में एक कदम है। एक और इसकी वजह ये भी कि पीपल्स पार्टी इस वक्त मैं तो नहीं कहूंगा मुश्किल में फंस गई है, लेकिन देखिए स्मेल रहा है कुछ थोड़ा बहुत उनको लगता है कि नहीं गड़बड़ ना हो जाए, जरा वल्नरेबल फील कर रहे हैं सिंध में कुछ नाम स्टॉप लिस्ट में जाने के हवाले से, कुछ और चीजों के हवाले से। तो पीपल्स पार्टी उतनी कंफर्टेबल नहीं है इस वक्त डिसीजन मेकिंग कॉरिडोर से जितनी नून लीग है। तो इसलिए भी जरा अपने आप को वल्नरेबल भी वो फील करते हैं, इसलिए भी वो समझते हैं कि जल्द से जल्द इलेक्शन हो जाए। उनको इस बात का यकीन है एंड राइटली सो कि अगर इलेक्शन होगा तो सिंध तो हमारे हाथ में है, तो जब आके हुकूमत होती है आपकी पोजीशन जरा तगड़ी हो जाती है। सो ये मल्टीपल रीजंस हैं जिनकी वजह से पीपल्स पार्टी का इतना ज्यादा इसरार है कि इलेक्शन वक्त हो जाए। अच्छा, ये भी वसीम उन्होंने कहा है बिलावल भुट्टो ने कि अवाम अगर पीटीआई को चुनते हैं तो भी फैसले को कबूल करना चाहिए। देखिए अब ये तो एक बड़ा मासूमाना बयान है, चूंकि इस वक्त बिलावल साहब भी जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हालात कैसे हैं। दूसरा, अगेन आप सियासत की बात करते हैं, सियासत अलग है और इलेक्टोरल पॉलिटिक्स अलग है, इंतखाबी सियासत अलग है। जब आप इंतखाबी सियासत की बात करते हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गढ़ और किला है सिंध, और सिंध में बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थ्रेट नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए। तो अगेन नून लीग की तरह पीपल्स पार्टी उस अंदाज से खाइद नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि उनका जो इंतखाबी सियासत का गढ़ है वहां पीटीआई उतनी बड़ी हकीकत नहीं है। तो एक तो ये वजह, और दूसरा वही कि उनको भी अंदाजा है, बिलावल साहब को कभी कहना ही है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामला क्या चल रहे हैं ये एक रोजे रोशन की तरह आया है और इतना आसान नहीं होगा कि पीटीआई कैन मेक इट टू द पावर कॉरिडोर्स। तो वसीम साहब, जिस तरह से बिलावल भुट्टो साहब ने फरमाया कि हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा वो कर रहे हैं जो इलेक्शन से भाग रहे हैं, और दूसरा ये कि प्रोपेगेंडा करने वाले एहतसाब से भाग रहे हैं, नैब की झूठी खबर चलाकर खामोश करा देंगे तो उनकी गलत फहमी होगी। आपके ख्याल में उनका इशारा किस तरफ है? जी, मुझे लगता है कि ये जो सारा पिछले दिनों जो कुछ चीजें हुई हैं उन कुछ अनासर की तरफ इशारा है। इस तरह मैंने कहा कि सिंध की हद तक जो कुछ थोड़ी सी सरकारी दफ्तर में कोई छापे या फलां का नाम स्टॉप लिस्ट पे जाने की सही या गलत इत्तला, फलां का नाम ईसीएल में डालने की सही या गलत इत्तला, ये इस सब की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थोड़ा सा जरा चौकन्ना सी हो गई है। और मुझे लगता है कि बिलावल साहब ये सारी चीजों में कुछ इसी तर्ज के हवाले दे रहे हैं कि डायरेक्टली वो सारे लोग जो कि कनेक्टेड है पावर कॉरिडोर से, और वो अगर ये हिंट दे रहे हैं कि जनाब इलेक्शन हम नहीं कराएंगे तो, और अगर हमने इस पर इसरार किया इलेक्शन कराने पर, तो अगर वो हमें नया इन तरह की चीजों से अगर ब्लैकमेल करेंगे तो हम ब्लैकमेल नहीं होंगे। ये उस तरफ बिलावल साहब का इशारा लगता है। अच्छा, एक और पॉइंट उन्होंने बोला है कि शाह से ज्यादा वफादार जो आजकल साजिशों के पीछे हैं, उन्हें कहना चाहता हूं कि नुकसान आपका ही होगा। और साथ उन्होंने कहा 16 माह में दूसरी जमातों ने अपने केसेस माफ कराए होंगे, पीपल्स पार्टी का फोकस अपने काम पर था, केसेस पर नहीं था। जी, काम पर तो अब मैं क्या कहूँ, आप जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, उसका सबसे बड़ा मसला ये है यहाँ पर बच्चे जो है वो गटरों में टक्कर न होने की वजह से जो है वो मर जाते हैं। तो काश काम का सिलसिला उस अंदाज से होता, लेकिन ये जो शाह से ज्यादा शाह की वफादार की बात कर रहे हैं, ये अगेन मुझे लगता है कि ये वही मामला है कि जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये लगता है
کہ الیکشنز کے حوالے سے ایک ولنگنس ہے، چیزیں الیکشن کی طرف جا رہی ہیں، لیکن کچھ عناصر ہیں کہیں نہ کہیں سیاسی یا غیر سیاسی جو چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ کسی نہ کسی وجہ سے تھوڑا سا تاخیر کا شکار ہو جائے، اور بلاول صاحب ان ایلیمنٹس کو ذرا آئسولیٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں، ان کو پولیٹیکلی تھریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی ویری ایزی فار دیم. ٹھیک ہے وسیم صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے. اینکر پرسن مہر بخاری نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. مہر صاحبہ، جس طرح سے بلاول بھٹو زرداری اب سے تھوڑی دیر پہلے میڈیا سے بات کر رہے تھے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ 90 دن میں یا تو انتخابات کرا دیں نہیں تو تاریخ دے دیں. آپ کو کیا لگتا ہے پیپلز پارٹی میں اس وقت کیا چل رہا ہے؟ بدامی صاحب کی بھی گفتگو سن رہی تھی. دیکھیں، اس کے دو پہلو ہیں ان کی تقریر کے جو میری آپ کی گفتگو سے میں نے اخذ کیا ہے. ایک تو پیپلز پارٹی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کئی دنوں سے ساتھ چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، دھورے معیار رکھے ہوئے ہیں. کبھی موقف دیتے ہیں شروع میں کہ بھئی ہمیں تو حلقہ بندیوں پہ بھی اعتراض ہے اور ہم اس ڈیجیٹل سینسس کو بھی نہیں مانتے، اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ 24 گھنٹے میں یا تو ان کو قائل کر لیا جاتا ہے، سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جاتا ہے، بہرحال کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں جا کر کہتے ہیں کہ ہمیں قائل کر لیا اور ہم نے ووٹ دے دیا. مراد آپ کے چیف منسٹر صاحب کہتے ہیں. اس کے بعد آپ بہرحال بعد میں آ کر کہتے ہیں کہ ہمیں تو یہ کہا گیا تھا کہ اس سے الیکشن ڈیلے نہیں ہوں گے. ہم نے اپنے تئیں جن لوگوں سے پوچھا جو اس میٹنگ میں موجود تھے، ایسی تو کوئی یقین دہانی نہیں کرائی گئی. اور ویسے بھی ذہن میں رکھیے کہ الیکشن کا ڈیلے ہونا اس حلقہ بندیوں کے حوالے سے اور سینسس کے اپروو ہونے کے حوالے سے یہ بحث تو کئی ہفتوں سے چل رہی تھی. بفور دا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلایا گیا تھا. تو یہ کہنا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، یہ تو بالکل ہی روٹی کو چوچی کہنے والی بات ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک ڈبل گیم، لوگوں کو بدھو سمجھنا یا ان کو سمجھنا کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے، یہ غلط بات ہے. ایسا کرنا نہیں چاہیے. یا تو آپ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں ایک واضح پوزیشن لیتے اور ووٹ نہ دیتے. ایک تو ہو گئی یہ بات. دوسرا، جو سابق وزیر خارجہ نے یہ فرمایا ہے کہ نیب سے ہم نہیں ڈرتے اور ہم نے تو اس سے مستفید بھی نہیں ہوئے، اپنے کیسز بھی نہیں بند کرائے، ہم تو کام میں بڑے مصروف تھے. یہ ذہن میں رکھیے کہ نیب کے ترمیم کے حوالے سے ایک جو کیس سپریم کورٹ میں سنا جا رہا ہے، سپریم کورٹ نے ایک لمبی فہرست مانگی ہے کہ کس کس نے فائدہ اٹھایا ہے ان ترمیم سے، اور وہ فہرست پیش بھی کر دی گئی سپریم کورٹ کو، اور اس کی ایک کاپی ہمارے پاس بھی موجود ہے، اور یہ سب کو پتا ہے کہ کس کس نے فائدہ اٹھایا ہے. اس لمبی فہرست کے اندر آپ جانتی ہیں کس طرح منظور قادر کاکا بھی واپس آئے ہیں. اس کے بعد جعلی اکاؤنٹ کیس کے مرکزی ملزم حسین لوائی کا کیس بھی نیب کے دائرہ کار سے نکل گیا. اومنی گروپ کے عبدالغنی مجید صاحب جو ہیں، جو قریبی دست راست اور دوست ہیں آصف علی زرداری صاحب کے، نیب کیسز بھی ان کے بھی احتساب عدالت سے واپس ہو گئے. رواں سال 22 مقدمات 22 کیسز کی میں بات کر رہی ہوں احتساب عدالتوں سے واپس ہوئے ہیں. ایک سال میں بات کر رہی ہوں. نیب کی ان ترمیم کے ذریعے 25 اہم ترین مقدمات جو ہیں وہ دیگر فورمز کو منتقل کر دیے گئے تھے. یہ احتساب عدالت نے آصف علی زرداری صاحب کے خلاف بھی پاک لین ریفرنس ترمیم کے بعد واپس کر دیا ہے. یہ تو ہارڈ فیکٹس ہمارے پاس پڑے ہیں. آئی ڈونٹ نو بلاول بھٹو زرداری صاحب کیا لوگوں کو کہنا چاہ رہے ہیں یا کس کے آنکھوں میں دھول جھونکنا چاہ رہے ہیں. یہ تو پی ڈی ایم کی تمام تر سیاسی جماعتیں مستفید ہوئی ہیں ان ترمیم سے. شہباز شریف صاحب کے خلاف بھی جو ہے وہ متعدد کیسز جو ہیں وہ واپس گئے ہیں، بند ہوئے ہیں. مولانا فضل الرحمان بھی اس لسٹ کے اندر ہیں. اس امام کے اندر یہ سب ہی ایک ہی صف کے اندر کھڑے ہوئے ہیں. تو کسی کا یہ کہنا کہ ہم نے اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، یہ بالکل غلط بیانی ہے. ٹھیک ہے مہر، ہمارے ساتھ ہی رہے گا. سینئر اینکر ماریا میمن نے بھی ہمیں جوائن کیا. ماریا، 90 دن کا مطالبہ کیا ہے پیپلز پارٹی نے الیکشن کے لیے، اور ساتھ ہی کہا ہے کہ اگر عوام پی ٹی آئی کو چنتے ہیں تو بھی فیصلے کو قبول کرنا چاہیے. کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیے جی، ایک بڑی لمبی خاموشی توڑی ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے. ان کے بارے میں یہ قیاس آرائیاں بھی کی جا رہی تھی کہ جب سے وزارت ختم ہوئی ہے اس کے بعد سے وہ سیاسی طور پہ نیگیٹو نظر آ رہے ہیں، لیکن آج انہوں نے ایک بڑا ہی یہ سخت بیان دے دیا ہے. کتنا ہی اچھا ہوتا اگر ایسی ہی پرنسپل پوزیشن اور اسی طریقے سے فرنٹ فٹ پہ آ کے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن کے ٹائم پر بھی پاکستان پیپلز پارٹی ایک اصولی موقف اختیار کرتی. لیکن اس وقت انہوں نے ٹیکنیکلٹیز کا سہارا لیا، کیونکہ الیکشن پنجاب میں خیبر پختونخوا میں سوٹ نہیں کرتا تھا. پنجاب میں پیپلز پارٹی کے پاس تو خیر اتنا مارجن ہی نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں وہ جوڑ توڑ کے انتظار میں ٹائم بائی کرنا چاہتے تھے، جو کہ انہوں نے کر لیا. لیکن وہاں پر الیکشن کو انہوں نے اس طریقے سے ایکٹیولی پرسو نہیں کیا. اور اس وقت جو سیاسی مبصرین تھے، جو آئینی ماہرین تھے، وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اگر ایک دفعہ یہ گنجائش نکالی گئی، یہ راستہ کھولا گیا، تو اس کے بعد وفاق کے الیکشن کے اندر آپ کس طریقے سے اپنا وزن ڈال پائیں گے 90 دن کے الیکشن کی میعاد کے اندر پولز ہونے کا. تو آج وہی موقع آن پہنچا ہے. ہم ایک اور آئینی اور سنگین بحران کی طرف بڑھ رہے ہیں.
یہ اس طرح کے بیانات دے کے PDM کے یا حکومتی اتحاد سے اپنے آپ کو علیحدہ دکھا کے گزشتہ 16 ماہ کی جو بھی حکومت کی ذمہ داریاں تھی، ان کی جو بھی رسپانسبلٹیز تھی، ان کا جو بوجھ ہے، یہ ہٹانے سے پیپلز پارٹی پیچھے نہیں ہٹ سکتی. ان کا بوجھ انہیں اٹھانا ہوگا، چاہے وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو، وہ آئین کی وائلیشن کی حوالے سے جتنے اقدامات ہو. پیپلز پارٹی کا بھی اتنا ہی اس میں ہاتھ ہے جتنا PMLN کا ہے. اور اگر ہم دیکھیں گزشتہ 16 ماہ میں تو ایک پبلک پوسچرنگ ہوتی ہے، وہ بالکل مختلف ہے. وہاں پر بہت ہی زیادہ پرنسپلڈ باتیں ہوتی ہیں، آئین کی شکیں آپ کو کوٹ کر کے بتائیں گے، اپنے پرانے ڈیموکریٹک کریڈینشلز کا حوالے دے کے بتائیں گے کہ یہ نہ صرف کہ آئین کے بانی ہیں بلکہ آئین کو تحفظ دینے میں پیپلز پارٹی کی کیا قربانیاں ہیں. لیکن پریکٹیکل اقدامات ہم نے جب دیکھے تو آئین کو ایک طرف رکھ کے اس کے اندر موجود ٹیکنیکلٹیز کا سہارا لیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی. اور اس وقت بھی یہی ہو رہا ہے. اور ویسے ان بیانات کو ایک اور پرسپیکٹو بھی ہے کہ ہمیشہ جب نیگوسیشن ٹیکٹکس ہوتی ہیں نا، اس میں پردے پہ آ کے اتنے سخت بیان دیے جاتے ہیں تاکہ پسے پردہ کچھ اپنی باتیں منوا لی جائیں یا کچھ دباؤ بڑھایا جائے. تو اس کو اس کانٹیکسٹ میں بھی دیکھنا ہوگا کہ پسے پردہ کیا اپنی مانگیں، کیا اپنی ایسی ریکویسٹ یا اپنی ایسی ڈیمانڈ پیپلز پارٹی منوانا چاہتی ہے کہ فرنٹ فٹ پہ آ کے اب بلاول یہ ٹرمپ کارڈ کھیل رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے. ماریہ میمن صاحبہ، وسیم بادامی صاحب اور مہر بخاری بلاول بھٹو کی گفتگو پر اظہار خیال کرے تھے. اب تینوں کا بہت شکریہ.